इसी रमजान में 2 जुमे कियामत की एक बड़ी निशानी पूरी हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं उम्मी इब्राहिम और आप देख रहे हैं नूरे राब्ता। रमजान मुबारक वो महीना है जिसमें आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और इंसान को खुद अपने इंजाम पर गौर करने का मौका मिलता है। लेकिन यही मुकद्दस महीना हमें सिर्फ रहमत ही नहीं देता बल्कि हमें एक ऐसी हकीकत की तरफ मतवज्जो करता है जिससे इंसान नजरें चुरा लेता है और वो है दुनिया का इख्तिताम। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कियामत के करीब पेश आने वाली ऐसी निशानियां बयान फरमाई हैं जिन्हें सुनकर दिल कांप उठता है। वो निशानियां जो ये बताती हैं कि एक वक्त ऐसा आएगा जब लोगों के दिल बदल जाएंगे, आंखें देखते हुए भी अंधी होंगी, कान सुनते हुए भी बहरे होंगे और सच इस तरह छुप जाएगा कि पहचाना ना जा सकेगा और गैर मामूली बातें मामूल समझ ली जाएंगी। अहादीस में ये भी बताया गया कि कियामत के करीब कुछ निशानियां ऐसी होंगी जो बज़ाहिर बहुत सादा दिखाई देंगी लेकिन दर हकीकत वो इंसान के लिए सख्त होंगी। और जब भी इन्हीं निशानियों का ताल्लुक रमजान जैसे मुकद्दस महीने से जोड़ा जाता है तो खौफ और तजस्सुस खुद ब खुद दिल में घर कर लेता है। इनकी निशानियों की वजह से एक ऐसी निशानी भी है जिसने हर दौर में लोगों को चौंका दिया और वो है रमजान के महीने में 2 जुमों का एक साथ आ जाना। बज़ाहिर ये एक मामूली सी बात लगती है लेकिन जब इसे कियामत की निशानी के तौर पर बयान किया जाता है तो इंसान रुक जाता है, सोचने पर मजबूर हो जाता है और अपने अमाल का मुहासबा करने लगता है। कियामत से पहले आने वाला आखिरी रमजान कैसा होगा, इस रमजान में कौन कौन से गैर मामूली वाकयात रूनमा होंगे और लोग क्यों हक बात सुनकर भी खामोश हो जाएंगे, जल्जलों की कसरत क्यों होगी और क्या आज के दौर में आने वाले जल्जले महज इत्तफाक हैं या किसी बड़ी हकीकत की तरफ इशारा। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान पाक और अहादीस मुबारका की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे और ये भी समझेंगे कि निशानियों को सुनकर एक मुसलमान को खौफजदा होना चाहिए या खुद को संभालने की तैयारी करनी चाहिए। नाज़रीन, ये बात सिर्फ मुसलमान उलमा ही नहीं कहते बल्कि मुस्लिम साइंसदान भी आज इस हकीकत को तस्लीम करने पर मजबूर हो चुके हैं कि ये दुनिया हमेशा रहने वाली नहीं, कायनात का एक आगाज है और एक इंजाम भी। लेकिन सच ये है कि दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान इस इंजाम को मानना ही नहीं चाहता। वो जितना इस दुनिया में रच बस जाता है इतना ही आखिरत की बात इसे बेचैन कर देती है। हालांकि हकीकत बिल्कुल वाज़ेह है, जिस अल्लाह ताला ने इस अजीम कायनात को कदम से वजूद में लाया, जिसने आसमानों को बगैर सतून के थाम रखा, जिसने जमीन को इंसान के लिए बिछोना बनाया, इसी अल्लाह के हुक्म से एक दिन ये सब फना हो जाएगा। ये कोई अंदाजा नहीं, कोई मफरूजा नहीं बल्कि अल्लाह का कतई फैसला है। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाता है कि बेशक कियामत जरूर कायम होने वाली है और इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। नाज़रीन, कियामत का इनकार दरअसल अल्लाह के वादे का इनकार है और सबसे खौफनाक बात यह है कि इस दिन हर इंसान को अपने अमाल का सामना करना होगा। कोई सिफारिश काम नहीं आएगी, कोई दौलत फायदा नहीं देगी और ना ही कोई ताकत किसी को बचा सकेगी। कुरान पाक की सूरत रहमान में अल्लाह ताला इंसान को झंझोड़ कर ये हकीकत समझाता है कि जमीन पर जो कुछ है सब फना हो जाने वाला है और बाकी सिर्फ तेरे रब की जात रहेगी जो जलाल और इज्जत वाली है। जरा सोचिए, वो घर जिन पर हमें नाज है, वो रिश्ते जिन पर हमें फख्र है, वो ताकत, वो हसीयत, वो नाम नस्ब सब मिट जाने वाला है और सब कुछ खत्म हो जाएगा। तब सिर्फ एक चीज बाकी रहेगी, हमारे अमाल। इसलिए कुरान मजीद और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बार बार बताते हैं कि दुनिया को असल ना समझो, ये तो सिर्फ एक आजमाइश है, असल जिंदगी तो वो है जो क़यामत के बाद शुरू होगी। नाजरीन, क़यामत का जिक्र हमें खौफजदा करने के लिए नहीं बल्कि हमें संभलने का मौका देने के लिए है, क्योंकि दरवाजे बंद होने से पहले तौबा का दरवाजा खुला है, लेकिन जब वो दिन आ गया तो फिर हसरत के सिवा कुछ नहीं बचेगा।
नाज़रीन, ये सवाल कि क़ियामत कब कायम होगी सदियों से इंसान के ज़हन को झंझोड़ता है। आज के जदीद दौर में साइंसदान इस बात पर गौर कर रहे हैं और मुख्तलिफ नजरियात पेश किए जा रहे हैं। कोई साइंसदान ये कहता है कि एक दिन सूरज का ईंधन खत्म होगा, रोशनी बुझ जाएगी और जमीन पर जिंदगी का खात्मा हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन, इन नजरियात के बावजूद एक हकीकत ऐसी है जिस पर सब मुत्तफिक हैं, जिनकी इब्तदा हुई है इसका इख्तिताम भी होगा। ये कायनात खुद ब खुद कायम नहीं हुई और ना ही ये हमेशा कायम रहने वाली है। फर्क सिर्फ ये है कि साइंस अंदाजे लगाती है जबकि दीन हमें यकीन देता है। बाहसीयते मुसलमान हमारा ईमान है कि क़ियामत का कायम होना कोई मफरूजा नहीं बल्कि अल्लाह ताला का कतई वादा है और रोजे महशर पर ईमान लाना हमारे अकीदे का बुनियादी हिस्सा है। क़ियामत कब आएगी, किस दिन आएगी, किस लम्हे आएगी, ये सब इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के पास है। ना कोई नबी, ना कोई फरिश्ता, ना कोई साइंसदान इस वक्त को जानता है। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें बेखबर भी नहीं छोड़ा। क़ियामत के कायम होने से पहले जो निशानियां जाहिर होंगी इनके बारे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह फरमा दिया था। ये निशानियां महज कहानियां नहीं बल्कि याद दहानियां हैं और इंसान को झंझोड़ने वाले इशारे हैं। हदीसे मुबारका के मुताबिक क़ियामत की निशानियां 3 दर्जों में तकसीम की गई हैं। पहला दर्जा अलामाते बाइदा, ये वो निशानियां हैं जो क़ियामत से बहुत पहले जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। इनका मकसद इंसान को खबरदार करना होता है ताकि वो समझ जाए। दूसरा दर्जा अलामाते सुगरा, ये निशानियां आम लोगों के जमाने में जाहिर होती हैं, लेकिन चूंकि इंसान दुनिया में खो जाता है इसलिए वो इन्हें मामूल समझकर नजरअंदाज करता है। तीसरा दर्जा अलामाते करीब, ये वो निशानियां हैं जो क़ियामत के बिल्कुल करीब जाहिर होंगी और जब ये निशानियां जाहिर होना शुरू हो जाएंगी तो फिर ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि अब क़ियामत में ज्यादा वक्त बाकी नहीं रहा। नाज़रीन, मसला ये नहीं कि क़ियामत कब आएगी, असल मसला ये है कि अगर क़ियामत आज आ जाए तो हम किस हाल में होंगे। यही वो सवाल है जिसका जवाब हर इंसान को खुद देना है। और हाँ नाज़रीन, क़ियामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान भी इन्हीं निशानियों में शुमार किया जाता है, जिसका जिक्र हदीस और रवायात में मिलता है कि वो रमज़ान होगा जो बज़ाहिर दूसरे रमज़ानों जैसा ही लगेगा, लेकिन हकीकत में वो इंसानियत के लिए आखिरी मौका होगा। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत मंसूब है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़ियामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक ज़माना एक दूसरे के करीब ना हो जाए। साल महीनों की तरह महसूस होने लगेंगे, महीने हफ्ते जैसे, हफ्ते दिनों के बराबर और दिन घंटों की तरह गुजरने लगेंगे। हत्ता कि एक घंटा यूं गुजरेगा जैसे आग की चिंगारी जो चमकती है और पल भर में बुझ जाती है। आज अगर गौर करें तो वक्त की यही कैफियत हमें अपनी आंखों के सामने दिखाई दे रही है। दिन गुजरते नहीं, महीने पलक झपकते खत्म हो जाते हैं और साल ऐसे बीत जाते हैं जैसे चंद दिन हो। यही वो कैफियत है जिसकी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इशारा फरमा दिया था। कुछ रवायात में आखिरी रमजान के बारे में ये बात भी बयान की जाती है, ये वो रमजान होगा जिसके बाद बबरकत महीना दोबारा नसीब नहीं होगा और इसके बाद जमीन और इस पर बसने वाली मखलूक के अंजाम का वक्त करीब आ जाएगा। नाजरीन, यहाँ रुक कर एक बात समझना जरूरी है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ियामत का वक्त नहीं बताया, लेकिन ये जरूर बताया कि जब ये निशानियां जाहिर होना शुरू हो जाएं तो इंसान को गफलत छोड़कर अपने अंजाम की तैयारी कर लेनी चाहिए। आखिरी रमजान का तस्वर दरअसल हमें ये एहसास दिलाने के लिए है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम हर रमजान को ये सोचकर गुजार दें कि अभी तो वक्त है और अचानक वो रमजान आ जाए और जिसके बाद तौबा का दरवाजा बंद हो जाए। हजरत नईम बिन हमाद रहमतुल्लाह ताला अलैह से एक रवायत मंसूब की जाती है जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात बयान की गई कि क़ियामत से पहले एक ऐसा रमजान आएगा जिसमें अचानक एक जोरदार और खौफनाक आवाज सुनाई देगी। ये आवाज इस कदर शदीद होगी कि सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जानवर और दीगर मखलूकात भी खौफजदा हो जाएंगी। लोग घबरा कर एक दूसरे से पूछेंगे कि आवाज कैसी थी, कहाँ से आई और किस चीज की अलामत थी। लेकिन नाजरीन, इस रवायत के मुताबिक लोग इस आवाज की कोई वाज़ेह वजह तलाश नहीं कर सकेंगे और जब वो आवाज ऐसी होगी जिसकी खोज मुमकिन ही ना हो तो इसे एक गैर मामूली तंबीह समझा जाएगा।
اسی روایت میں یہ بات بھی بیان کی جاتی ہے کہ ایسے رمضان کے بعد 1 سال کا رزق جمع کرنے کی تلقین کی گئی ہے، کیونکہ اس کے بعد دنیا میں رزق کی کمی اور سخت حالات شروع ہو سکتے ہیں۔ اور ہاں، جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ کرام نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آواز رمضان المبارک کے اول حصے میں ہوگی یا کہ پھر درمیانی حصے میں یا آخر میں ہوگی؟ تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ آواز نصف رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 لوگ اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے اور 70,000 لڑکیوں کی بکارت زائل ہو جائے گی۔ تو صحابہ کرام نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وقت آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے، سجدوں میں گر جائے اور اللہ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہے۔ بلکہ یہ روایت بھی بیان ہوئی ہے کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی اور شوال اور مکرم میں شور شرابہ ہوگا اور ذیقعدہ کے مہینے میں بغاوت ہوگی اور ذی الحج میں خون خرابہ ہوگا، اور محرم کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک جمعہ کی رات کو دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا، کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف زادیاں اپنی خلوت گاہوں سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال سے زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تم کو اس چیز کا احساس ہو تو اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور اللہ کی یہ تسبیح پڑھنا کہ پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جیسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ ناظرین، یہاں ایک نہایت اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔ علماء کرام کی ایک بڑی تعداد کے مطابق یہ روایت سند کے اعتبار سے مضبوط نہیں اور اسے قطعی یا حتمی دلیل کے طور پر پیش نہیں کیا جاتا، لیکن اس کا مقصد تاریخ بتانا یا وقت مقرر کرنا نہیں، بلکہ غفلت میں ڈوبے انسان کو جھنجھوڑنا ہے۔ کچھ روایات میں یہ بھی ذکر آتا ہے کہ یہ غیر معمولی رمضان حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے ہوگا۔ اس دور میں آسمانی علامات، سورج گرہن اور بعض علاقوں میں شدید فتنوں اور آزمائشوں کا ذکر بھی ملتا ہے۔ حتیٰ کہ بعض بیانات میں ملک شام میں بڑے پیمانے پر قتل و غارت کا تذکرہ بھی آتا ہے، لیکن ناظرین، یہ تمام باتیں اشاروں اور تنبیہات کے طور پر بیان کی گئی ہیں، نہ کہ کسی مخصوص سال یا رمضان کی نشاندہی کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں خوف میں مبتلا کرنے کے لیے نہیں بلکہ تیاری کروانے کے لیے یہ نشانیاں بیان فرمائیں۔ اصل سوال یہ نہیں کہ وہ آواز کب آئے گی یا کون سا رمضان آخری ہوگا، اصل سوال یہ ہے کہ اگر آج ہمارا آخری رمضان ہو تو کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ جب قیامت کی نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو نہ پھر وضاحت باقی رہے گی نہ مہلت۔ ناظرین، اس آخری رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو رات کو چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا، اور جس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی، اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام تر بڑے بڑے فتنے رونما ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ دنیا اپنے اختتام کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر چیز کو فنا کر دے گا اور اس روئے زمین پر کوئی بھی چیز باقی نہ رہے گی۔ ناظرین، قیامت ایک بہت ہی خوفناک دن کا نام ہے۔ اس دن زمین پوری شدت کے ساتھ ہلائی جائے گی، زمین میں جو کچھ مدفون ہے زمین اس کو باہر نکال دے گی، زمین تمام انسانوں کو اپنے اندر سے باہر نکال دے گی، حاملہ عورتوں اور اونٹنیوں کی حمل ضائع ہو جائیں گے، دودھ پلانے والی مائیں اپنے بچوں کو چھوڑ کر بھاگ کھڑی ہوں گی۔ اس دن انسان ہر رشتے اور ہر تعلق کو بھول جائے گا۔ یہ بڑے بڑے پہاڑ اس دن ریزہ ریزہ ہو کر غبار اور رنگ برنگے دھنکے ہوئے اون کی مانند اڑیں گے۔
انسان اس کی بتناک منظر کو دیکھ کر پکار اٹھے گا کہ آج کیا ہو رہا ہے۔ قرآن اس کی منظر کشی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ لوگ اس دن مدہوش نظر آئیں گے، حالانکہ وہ نشے میں نہ ہوں گے، بلکہ اللہ کا عذاب ہی کچھ ایسا سخت ہوگا۔ ناظرین، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اے قریشی لوگوں، اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر کرو، میں تم کو اللہ کی گرفت سے نہیں بچا سکتا۔ اے عبد مناف کے خاندان والوں، میں تم سے اللہ کے عذاب کو نہیں ٹال سکتا۔ اے عباس بن عبد المطلب، اے میرے حقیقی چچا، میں اللہ کے عذاب کو ذرا سا بھی دور نہیں کر سکتا۔ اے صفیہ، اے میری حقیقی پھپھی، میں تم سے اللہ کے عذاب کو تھوڑا سا بھی نہیں ہٹا سکتا۔ اے میری بیٹی فاطمہ، تو میرے مال سے جتنا چاہے لے لے، میں دے سکتا ہوں، لیکن اللہ کے عذاب سے تم کو بالکل نہیں بچا سکتا۔ بس اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچانے کی فکر کرو کہ وہاں ایمان اور عمل ہی کام آئے گا۔ لہٰذا ناظرین، کامیابی کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں خود کو مقام فنا سے گزارا جائے، اور اس مقصد کے لیے اپنی تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر ایک مومن کے لیے اپنے مالک حقیقی کی نظروں میں سرخرو ہونے کا یہی ایک راستہ ہے، ورنہ بالآخر اس پر وہ وقت آ ہی جائے گا جب موت اسے فنا کر کے پیمندے خاک بنا دے گی۔ ناظرین، آپ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سال 15ویں رمضان کا قیامت کی نشانیوں سے کوئی تعلق ہے یا نہیں، اور کیا یہ وہی رمضان ہے جس میں 2 جمعے ایک ساتھ آنے والے ہیں؟ سب سے پہلے یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ حدیث اور معتبر اسلامی روایات میں اس طرح کے کسی تاریخی سال کے بارے میں کوئی پیشن گوئی موجود نہیں، یعنی قرآن و سنت کی روشنی میں ایسا کوئی علم نہیں کہ 15ویں رمضان یا کسی بھی مخصوص سال کا رمضان قیامت کی کسی نشانی سے براہ راست جڑا ہو۔ البتہ سوشل میڈیا اور مختلف ذرائع سے جو خبریں گردش کرتی ہیں وہ اکثر بے سند اور غیر مستند پیش گوئیوں پر مبنی ہوتی ہیں۔ یہ کوئی نئی بات نہیں کہ لوگ قیامت کے قریب آنے والے رمضان کے بارے میں کیا سرائی کرتے رہتے ہیں، مگر صحیح اور معتبر پیشن گوئی وہ ہے جو صرف اور صرف آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہو۔ لہٰذا ہمیں ان باتوں سے ہوش میں رہنا چاہیے اور ہر بے بنیاد دعوے پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ مستقبل میں اگر کسی سال یا رمضان کے بارے میں ایسی خبریں گردش کریں تو سب سے پہلا قدم یہ ہونا چاہیے کہ آپ قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں تحقیق کریں اور صرف مستند علم کو قبول کریں۔ یاد رکھیں، قیامت کے آثار اور نشانیوں کی اصل سمجھنا اور اس پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ ہر افواہ یا غیر مستند دعویٰ حقیقت ہے۔ ہم اپنے اعمال کو درست کرنے اور اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہونے پر توجہ دیں، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جو قیامت کے قریب آنے والے دنوں میں ہماری رہنمائی کرے گی۔ حضرت امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو دنیا میں رہ کر قیامت کے بارے میں زیادہ غور و فکر کرے گا وہ ان ہول ناکیوں سے زیادہ محفوظ رہے گا۔ ناظرین، رمضان المبارک کے 30 دنوں کے 24 گھنٹے اور گھنٹوں کی ایک ایک گھڑی میں پروردگار عالم نے وہ انوار و برکات رکھے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں۔ بندہ اپنے رب سے من چاہیے اشیاء لے سکتا ہے، بشرطے یہ کہ اسے لینے کے آداب اور سلیقے کا علم ہو، بلکہ بندے کے دل میں ایک تڑپ ہو، لگن ہو، تب جا کر وہ اپنی مطلوبہ خواہشات کو پا سکتا ہے۔ لیکن بنی آدم کے روز اول سے ہی روش رہی ہے کہ خدائے بزرگوں برتر کی عطا کردہ نعمتوں کی ناشکری کرتا رہا ہے۔ سین آج پھر سے رمضان المبارک اپنے تمام تر انوار و برکات کے ساتھ ہم پر سایہ فگن ہے۔ رحمت الہی کا وافر مقدار میں نزول ہو رہا ہے۔ پروردگار اپنی عطا و نوازشات کا دروازہ کھول رہا ہے۔ بارگاہ خداوندی سے عطا و بخشش کے پروانے لٹائے جا رہے ہیں، لیکن ہم مسلمان وہی اپنی پرانی چال اور روش پر گامزن ہیں۔ سستی کاہلی ہم پر غالب ہے، لاپرواہی اور بےتنائی اب بھی ہمیں اپنی آغوش میں لیے ہوئے ہیں۔ جب ایک مرد دانا کا یہ کہنا ہے کہ جب کسی طاقت کی بجا آوری میں سستی ہو، یعنی کہ کسی کے نیک کام کرنے میں سستی ہو تو اس کا مقابلہ کر کے وہ کام کر ہی ڈالے، اور جب کسی گناہ کو چھوڑنے میں سستی ہو تو اس کا مقابلہ کر کے اسے ترک کر دے، اسی سے تعلق معلّہ پیدا ہوتا ہے اور پھر بتدریج اس تعلق میں ترقی ہوتی رہتی ہے، اور جسے یہ مرتبہ حاصل ہو جائے تو اس کا کوئی بھی بال بیکا نہیں کر سکتا، کیونکہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، اور ہر آن ہر لمحہ اس تعلق کی بنا پر اپنے رب کی امان میں رہے گا انشاءاللہ۔
خدا تعالیٰ کی ذات سے ایک قوی امید ہے کہ رمضان المبارک میں واقعتاً ہمارے ہر کام آسان ہو جائیں گے اور خدا سے لو لگانے کی توفیق بھی مل جائے گی۔ بندے کی طرف سے ایک ارادے کی دیر ہوتی ہے، پروردگار عالم اپنے فضل و کرم اور توفیق دے ہی دیتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، آئیے مل کر یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر کرم فرمائے، ہماری دنیا اور آخرت میں موجود تمام فتنوں کو ہم سے دور کر دے، اور اے اللہ پاک اس رمضان المبارک کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں جو حوالوں سے بابرکت بنا دے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر تو آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیا کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیا کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔